ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله جل شانه في كتابه المجيد كتب ربكم على نفسه الرحمه انه من عمل منكم سوءا بجهاله ثم تاب من بعده واصلح فن غفور رحیم قابل احترام حاضرین جمع جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و ذیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں بعدہو درود و سلام ہو اس نبی یہودہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ و علیہ وصحبی وسلم تسلیما كفياں مزہ حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ انعام کی ایک آیت کا ٹکڑا تلاوت کیا جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کتب ربکم علی عالا الرحمہ کہ تمہارے رب نے اپنے اوپر رحمت کو رحم کرنے کو واجب قرار دے لیا ہے فرض کر لیا ہے اس بات پر کہ من عمل منکم امن کمسو کہ تم میں سے کوئی بھی کچھ بھی گناہ کر بیٹھے جہالت کی وجہ سے نادانی کی وجہ سے یا جانتے بوجھتے اپنے آپ پر ظلم کر کے جہالت کرتے ہوئے سمت ہی پھر اسے احساس ہو جائے توبہ کر لے احساس ہو جائے استغفار کر لے وَأَصْلَحْ اور اپنے آپ کو سدھار لے تو آپ کے رب نے اپنے اوپر واجب کر لیا رحمتوں کو رحم و کرم کو مغفرت کو اور یہ کہ وہ یقیناً مغفرت کرنے والا رحم کرنے والا ہے محسوس صادرین اللہ تعالیٰ کی رحمت بڑی وسیع ہے اللہ تعالیٰ نے کہ جس نے انسان کو پیدا کیا انسان کی فطرت انسان کے اعمال انسان کے تمام کرتوتوں سے بخوبی واقف ہے اسے یقیناً پتا ہے کہ انسان سے غلطیاں ہوں گی انسان سے اونچ نیچ ہوگی اللہ کی نافرمانیاں ہوں گی انسان ہونے کے ناتے اس سے غلطیوں کا ہونا ضروری ہے جیسا کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کل بنی آدم خطاہ بخیر الخطائین التوابون کہ ہر انسان سے غلطی ہونی ہے اب ان میں بہتر وہ ہیں توبہ کرنے والے ندامت کرنے والے اپنی غلطی کو ماننے والے یہ ان سے بہتر ہیں جن کو اپنی غلطی کا احساس تک نہ ہو جو اپنی غلطی کو غلطی نہ سمجھیں اپنی غلطی پہ ندامت نہ کریں تو معزز حاضرین انسان سے غلطی ہونی لازم ہے اونچ نیچ ہونی لازم ہے کبھی شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے کبھی نفس پرستی میں کبھی اپنی خواہشوں کا شکار ہو کر کبھی دوستوں کی خاطر کبھی دنیا کی خاطر کبھی اپنی بیوی کی خاطر کبھی اپنے بچوں کی خاطر کبھی اپنے دنیاوی نفع نقصان کی خاطر اس سے غلطیاں عام طور پر ہوتی رہتی ہیں اسے چاہیے کہ وہ اپنی غلطی کو غلطی تصور کرے اپنی غلطی کو غلطی مانے احساس پیدا کرے یہ اس کی اللہ کی طرف سے مغفرت کے پانے کی ایک بہترین نشانی ہے موضرین نبی کریم علیہ السلام جب نبی بنا کر بھیجے گئے صحابہ نے آپ پر ایمان لایا آپ کے ساتھ مدینے میں رہنے لگے اس معاشرے میں بھی غلطیاں ہوئیں صحابہ سے بھی اونچ نیچ ہوتی رہی صحابہ سے بھی کبھی اللہ کی نافرمانیاں ہوتی رہیں نبی کریم علیہ السلام والسلام کا ان صحابہ کے ساتھ یا ان لوگوں کے ساتھ جن سے غلطیاں سرزد ہوئیں آپ کا کیا معاملہ تھا آپ کا کیا سلوک تھا آپ کا کیا تعامل تھا یہ جاننا بڑا ضروری ہے اگر ہم میں سے کوئی یہ سمجھے یا جس سے گناہ ہو جائے اس کے تعلق سے یہ خیال کرے کہ وہ بہت ہی حقیر آدمی ہے گنہگار آدمی ہے اس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھنے لگے ذلت کی نگاہ سے دیکھنے لگے اپنے آپ کو بہتر سمجھنے لگے اپنے آپ کو نیک گرداننے لگے دوسروں کو اپنے سے کم تر گنہگار نافرمان تصور کرنے لگے تو یاد رکھیں یہ طریقہ نبوی حدیع نبوی کے خلاف ہے نبی کریم علیہ اللہۃ وسلام کے پاس جب کبھی کوئی صحابی گناہ لے کر کے پہنچتے اپنی غلطی لے کر کے پہنچتے تو نبی کریم علیہ السلام والسلام نے ان کے ساتھ بہتر معاملہ کیا ان کے ساتھ حسن سلوک کیا ان کی غلطی کی ندامت پر ان کی تعریف کی ان کی غلطی کی ندامت کو ان کے لوٹنے کا ذریعہ بنایا اللہ سے قریب ہونے کا ذریعہ بنایا یہ نبی کریم علیہ السلام والسلام کا عام سا اسلوب ہے جو ہمیں یہ سکھاتا ہے یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے جو ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہم گناہ گاروں کے ساتھ خطا کاروں کے ساتھ غلطی جن سے ہو جائے ان کے ساتھ کس قسم کا معاملہ کریں یاد رکھیں انسان سے جب غلطی ہو جائے شیطان کے بہکاوے کا شکار ہو جاتا ہے شیطان چاہتا ہے کہ اسے ذلیل کرے شیطان چاہتا ہے کہ اسے جہنم کے راستے پر لے کر کے چلے مسلم معاشرے کی یہ ذمہ داری ہے علماء کی یہ ذمہ داری ہے رشتہ داروں کی ذمہ داروں کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کو شیطان کے مکر سے شیطان کے فریب سے نکالیں شیطان کے مکر میں اور اس کو نہ ڈھکے لیں بلکہ اس کے لیے خیر کے راستے امید کے راستے توبہ کے راستے کھولیں وہ حدیث تو آپ نے سنی ہوگی کہ نبی کریم علیہ السلام نے پچھلے زمانے کا ایک واقعہ سنایا کہ کسی آدمی نے ننانوے قتل کر دیے ننانوے قتل اس نے کیے توبہ کی تلاش میں نکلا توبہ کی تلاش میں نکلا ایک آدمی نے اس پر امید ختم کر دی کہ اتنے قتل کے بعد کہاں کی مغفرت کہاں کی توبہ اور تلاش میں نکلا اسے راستہ ملا کسی نے بتایا کہ کون ہے جو اللہ کی مغفرت اور بندے کے درمیان حائل ہو سکتا ہے بس اتنا کرو کہ جس ماحول میں جس سوسائٹی میں تم ہو وہاں سے نکل کے فلان جگہ چلے جانا اس کی توبہ سچی تھی وہ اپنے گناہوں پر نادم تھا پریشان تھا پشیمان تھا وہ اپنا توبہ کرنا چاہتا تھا وہ وہاں سے نکلا وہاں پہنچنے سے پہلے اس پاک قریے میں پہنچنے سے پہلے درمیان میں موت ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے رحمت کے فرشتوں کے ذریعے اس کے گناہوں کی مغفرت کر دی اور اس کو اپنی رحمت کے آغوش میں لے لیا یہ حدییہ نبوی یہ اسلامی طرز ہے اسلامی طریقہ ہے کہ گناہ گاروں کو مایوس نہ کرایا جائے گناہ گاروں کو خطا کاروں کو غلط سلط کہہ کر کے ان کو اسلام سے اطاعت سے اللہ کی فرما برداری سے دور نہ کیا جائے بلکہ امید کے دروازے ہمیشہ ان کے سامنے کھلے رکھے جائیں بلکہ ان کے ساتھ بہتر سے بہتر معاملہ پیش کیا جائے موضح حضرین نبی کریم علیہ السلام کی ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا الندم توبہ الندم توبہ کہ شرمندگی کسی کو ہو جائے وہی توبہ ہے کسی کو احساس ہو جائے وہی توبہ ہے کہ میں نے غلط کیا مجھ سے غلطی ہوئی اب جس کو احساس ہو جائے اس کو عارس انداز سے دلائیں کہ اس پر بد دعائیں کریں اس کو رحمتوں سے دور کریں یہ غیر اسلامی طریقہ غیر نبوی منحج ہے بلکہ نبوی منہج تو یہ ہے کہ اس کے لیے امید کے راستے کھولے رکھے جائیں امید کے راستے کھولے رکھے جائیں حاضرین غلطیاں تو سب سے ہوتی ہیں غلطیوں سے کوئی پاک نہیں ہے انبیاء معصوم ہیں ان کے علاوہ کوئی غلطیوں سے پاک نہیں ہوتا غلطیاں کبھی چھوٹی ہوتی ہیں کبھی غلطیاں بڑی ہوتی ہیں کبھی سہیرہ گناہ تو کبھی کبیرہ گناہ کبھی ایسے گناہ ہوتے ہیں کہ جس کی اللہ نے کوئی دنیا میں سزا مقرر کر دی ہوتی ہے اور کبھی ایسے گناہ ہوتے ہیں کہ جس کی اللہ نے سزا تو مقرر نہیں کی لیکن اللہ کی نافرمانی ہے ایسے تمام معاملات میں نبی کریم علیہ السلام کا منحج پہچاننے کی ضرورت ہے محسوس صحادرین ایک دو حدیثوں کی روشنی میں میں آپ کے سامنے بات کو اور کھل کر کے رکھوں صحیح بخاری کی روایت ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کے پاس ایک صحابی آئے چیختے چلاتے ہوئے روتے دہاڑتے ہوئے حلخ تو ہلکھ تو تو میں جل گیا میں ہلاک ہو گیا میں برباد ہو گیا اللہ کے ربی نے پوچھا کہ مالک ہوا کیا ہے تمہیں ہوا کیا ہے تمہیں تو کہنے لگے کہ میں نے اپنی بیوی سے رمضان میں روزے کی حالت میں رمضان کے دن کے وقت میں میں نے اپنی بیوی سے ہم بستری کر لی میں ہلاک ہو گیا میں برباد ہو گیا نبی کریم علیہ السلاۃ والسلام نے اسے بٹھایا نبی کریم علیہ سلاۃ والسلام نے اسے کہا کہ کیا تمہارے پاس ایک غلام ہے جس کو تم آزاد کر سکو اس نے کہا کہ نہیں ہے اللہ کے نبی نے پوچھا کہ کیا تمہارے پاس یہ طاقت ہے کہ دو مہینے کے مسلسل روزے رکھ سکو اس نے کہا کہ رمضان کے روزوں میں یہ حال ہے تو دو مہینے کے مسلسل روزے کہاں سے رہ پاؤں گا میں پھر اللہ کے نبی نے پوچھا کہ کیا تمہارے پاس اتنی طاقت ہے کہ تم ساٹھ مسکینوں کو کھانا کھلاؤ ساٹھ مسکینوں کو کھانا کھلاؤ تو کہنے لگا کہ نہیں ایسی بھی طاقت نہیں ہے میں فقیر آدمی ہوں تو کہنے لگے کہ بیٹھو انتظار کرو بیٹھو انتظار کرو کوئی چھوٹا گناہ کر کے نہیں آیا ہے بڑا گناہ ہے رمضان کی حالت میں ہم بستری اس نے کر لی ہے دن کے موقع پہ ہم بستری اس نے کر لی ہے لیکن نبی کریم علیہ السلام کا تعامل دیکھیں نبی کریم علیہ السلام کا اس کے ساتھ اس نے سلوک دیکھیں جس کو آلریڈی اپنی گناہ پر ندامت ہو چکی ہے اس کے ساتھ اللہ کے نبی کا سلوک دیکھیں کہنے لگے بیٹھو انتظار کرو اتنے میں کھجور کا ایک بوری کھجور کی ایک بوری آئی نبی کریم علیہ السلام والسلام نے کہا کہ لو یہ کھجور لے لو جا کر کے ساٹھ مسکینوں کو کھلا دینا اس نے کھجور تو لے لیے کہنے لگا کہ یا رسول اللہ یہ کھجور میں کس کو کھلاؤں مجھ سے زیادہ فقیر تو کوئی اور نہیں ہے اس مدینے میں مجھ سے زیادہ محتاج تو کوئی اور نہیں ہے مجھ سے زیادہ حاجت مند کوئی اور نہیں ہے تو اللہ کے ربی نے کہا کہ اے ذہب فاطم اہلک جاؤ جا کر کے اپنے گھر والوں کو کھلا دو جاؤ جا کر کے اپنے گھر والوں کو کھلا دو یہ نبی کریم علیہ السلام کہنے لگے اور مسکرہ پڑے اس کی اس حالت پر اللہ کے نبی کو ہنسی آگئی محسوس حضرین گناہ کر کے پہنچا ہے گناہ پر ندامل ضرور ہے لیکن نبی کریم علیہ السلام کا حسن تعامل دیکھیں نبی کریم علیہ السلام کا اس کے ساتھ ہم سے سلوک دیکھیں کہ جب گناہ گاروں سے ایسا سلوک ہو خطا کاروں سے ایسے سلوک ہو تو یقینی طور پر انسان توبہ کی طرف راغب ہوتا ہے اپنے رب کی طرف پلٹ کر آتا ہے بجائے اس کے کہ اس کو برا بھلا کہا جائے بجائے اس کے کہ اس پر لانتان کیے جائے اس کو راستہ دکھانا چاہیے اس کو صحیح راستے کی طرف رہنمائی کرنی چاہیے یہ وہ گناہ تھا کہ جس پر اللہ تعالیٰ نے کفارہ رکھا ہے اور اگر کوئی ایسا بھی گناہ ہو جائے جس پر کوئی حد ہو جس پر کوئی حد ہو تو ایسے گناہوں پر بھی نبی کریم علیہ السلام کے سلوک کو دیکھے نبی کریم علیہ السلام کے انداز کو دیکھے کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کے زمانے میں ایک شخص جن کا نام عبداللہ تھا حمار ان کا لقب تھا وہ ایک مرتبہ شراب کے مسئلے میں لائے گئے کہ انہوں نے شراب پی لی ہے اور شراب وہ گناہ ہے جس پر اللہ نے دنیا میں حد رکھیے سزا رکھی ہے کہ چالیس کوڑے, کو چالیس کوڑے مارے جائیں گے اس کو چالیس کوڑے مارے جائیں گے اس کو چالیس کوڑے مارے گئے پھر روایت میں آتا ہے کہ اس گناہ میں ایک سے زیادہ مرتبہ وہ پکڑا گیا اس گناہ میں ایک سے زیادہ مرتبہ وہ پکڑا گیا نبی کریم علیہ السلام والسلام نے اس پر کوڑے لگوانے کا حکم دیا کوڑے لگوانے کے بعد اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے صحابہ سے کہا بکی تو اس کو عار دلاؤ اس کو عار دلاؤ کہ اسے احساس پیدا ہو تو صحابہ نے مختلف الفاظ کہے کسی نے کہا اما تخش عذاب اللہ کیا تمہیں اللہ کے عذاب کا ڈر نہیں ہے کتنے بار لائے جاتے ہو کیا تمہیں اللہ کے نبی سے شرم نہیں آتی کیا تم اللہ کا تقوی نہیں رکھتے یعنی ایسے الفاظ کہ جس سے اس کو احساس ہو کہ اسے شرمانا چاہیے یہ احساس پیدا ہو کہ اسے اللہ کا ڈر اپنے دل میں رکھنا چاہیے یہ احساس پیدا ہو کہ اسے کام بار بار نہیں کرنا چاہیے تو نبی کریم علیہ السلام نے اس آدمی کے تعلق سے بھی اس آدمی کے تعلق سے بھی جس پر حج جاری کی گئی نبی کریم علیہ السلام نے ایسے الفاظ کہنے کا حکم دیا جس سے اس کو احساس پیدا ہو وہیں پر جب آپ کا حکم لوگوں نے سنا تو کسی نے کہہ دیا اللہ مل میں اخذا ہوں اللہ اخزاہ کسی نے کہا کہ اللہ کی لعنتیں ہوں اس پہ کسی نے کہہ دیا اللہ کی لعنتیں ہوں اس پہ کتنی مرتبہ پکڑا جاتا ہے شراب پیتے ہوئے کتنی مرتبہ گناہ کے کام کرتا ہے اللہ کی لعنت ہو اس پہ اخذا اللہ اللہ اسے ذلیل کرے جیسے نبی کریم علیہ السلام نے یہ الفاظ سنے کہ تقلوحا ایسے مت بولو ایسے مت بولو کہ اللہ تجھے ذلیل کرے ایسے مت, ایسے مت بولو کہ اللہ تعالیٰ لعنت بھیجے ایسے مت بولو کہ اللہ تعالیٰ تجھے اپنے سے دور کر دے بد دعی الفاظ نہ کہو لعنت کے الفاظ نہ کہو لعین علیہ الشیطان نبی کریم علیہ والسلام نے کہا کہ تم اس کے خلاف شیطان کی مدد نہ کرو تم اس کے خلاف شیطان کی مدد نہ کرو اللہ تر علیہ شیطان ابن حجر رحمہ اللہ اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں کہ لاتین علیہ شیطان اللہ کے نبی نے جو فرمایا وہ اس وجہ سے بھی تھا کہ شیطان نے اسے اس واسطے کے تاکہ اسے ذلیل کرے اللہ کی نظر میں جہنم رسید کرے شیطان نے اس سے گناہ کروایا شیطان نے اس سے گناہ کروایا شیطان اپنے مقصد میں کامیاب ہونے کے لیے اسے نافرمانی کروا دیا اب تم مزید اس پر بد دعا کرتے ہوئے اس پر لان کرتے ہوئے شیطان کی مدد نہ کرو کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائے وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو جائے تو مزہ حضرین گنہگاروں کو عار دلانا چاہیے ان کو احساس دلانا چاہیے ذمہ داری سمجھانی چاہیے ان کے ساتھ بہتر سلوک کرنا چاہیے انہیں نصیحت کرنی چاہیے ان کے ایمان کو دہائی دینی چاہیے ایسا نہیں کہ ان پر لانتان کیا جائے ان کو گالیاں دی جائے ان کو برا بھلا کہا جائے ان پر بد دعائیں کی جائیں یہ نبوی طریقہ نہیں ہے یہ اسلامی طریقہ نہیں ہے یہ شیطان کی مدد ہے شیطان کی تائید ہے شیطان کو اور مضبوط کرنا ہے اور نبی کریم علیہ السلام والسلام نے فرمایا کہ لا تعین علیہ الشیطان کہ تم لوگ شیطان کی مدد نہ کرو تم لوگ شیطان کی مدد نہ کرو تو مذہب حضرین یہ نبوی منظم یہ سکھاتا ہے کہ گناہ چاہے جیسا ہو گناہ چاہے کبیرہ ہو کہ ثغیرہ ہو گناہ چاہے حد اور سزا والا ہو اسی دنیا میں یا اس کی کوئی سزا دنیا میں مقرر نہ بھی کی گئی ہو گناہ گاروں کے ساتھ اس نے سلوک کر کے ان کے سامنے توبہ کے دروازے کھلے رکھنے چاہیے ان کو امید دلانی چاہیے ان کے اندر ایمان پیدا کرانا چاہیے کیونکہ ندامت توبہ ہے ندامت توبہ ہے محسوس حاضرین نبوی زمانے کا ایک مشہور واقعہ ہے کہ اللہ کے نبی کے زمانے میں ایک صحابی اور صحابی عورت سے زنا ہو گیا دونوں کے درمیان غلط واقعہ پیش آ گیا دونوں کو احساس ہو گیا ایک ایک کر کے اللہ کے نبی کے پاس پہنچے نبی کریم علیہ السلام والسلام سے اپنے گناہوں سے پاکی چاہی راستہ پوچھا کہ مجھ سے گناہ ہو گیا مجھ سے غلطی ہو گئی مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی اب اس کا راستہ کیا ہے توبہ کیسے کریں اپنے آپ کو کیسے دھوئیں نبی کریم علیہ السلام والسلام نے ان پر جو اسلامی حکم تھا وہ حکم نافذ کروا دیا اسے رجم کیا گیا صحابی کو رجم کیا گیا اس صحابی عورت کو رجم کیا گیا رجم کرتے کرتے ابن مالک کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اس کے لیے اللہ سے مغفرت مانگو کیونکہ ان صحابی نے ایسی توبہ کی ہے اپنے گناہ پر اتنی ندامت ان کو ہوئی ہے کہ اگر ایک امت پر ان کی توبہ کو بانٹ دیا جائے تو پوری امت کے گناہ معاف ہو جائیں گے ایسی توبہ انہوں نے کی ہے کہ ایک امت پر اگر اس کی توبہ کو باڑ دیا جائے تو پورے امت کے گناہ معاف ہو جائیں گے اور اسی طریقے سے ان کو رجم کرتے ہوئے خالد الولید رضی اللہ عنہ پر خون کے چھیٹے آ پڑے انہوں نے اس کو برا بھلا کہا اس کو برا بھلا کہا نبی کریم علیہ السلام والسلام نے کہا کہ برا بلا مت کا ہو ایسی توبہ اس نے کی ہے ایسی توبہ اس صحابی نے کی ہے کہ اگر یہ توبہ کسی ٹیکس مانگنے والے کو اگر نصیب ہو جائے تو زندگی بھر کا ٹیکس حرام کا جتنا اس نے کھایا ہے پورے اس کے گناہ معاف ہو جائیں گے پوری اس کی غلطیاں معاف ہو جائیں گی محسوس حضرین سزا کے نافذ کر دینے کے باوجود بھی اس کے بعد بھی اللہ کے نبی نے یہ تصور ہمیں رکھنے کو کہا ہے کہ گناہ گار اگر اپنے گناہ پر نادم ہو کر کے توبہ کر لے تو یہ گناہ اس سے دھل جاتے ہیں اور یہ سزائیں اس کے لیے کفارہ بن جاتی ہیں جو سزائیں دنیا میں نافذ کر دی جائیں اس کے گناہوں کے دھونے کا ذریعہ بن جاتی ہیں تو معزز حاضرین ہم اپنی زندگی کو نظر ڈالیں اپنی زندگی کو ہم دیکھیں ہمارے اپنے معاشرے کو ہم دیکھیں ہمارے اپنے ملنے جلنے والوں کو ہم دیکھیں بہت سی غلطیاں ہم سے ہوتی ہیں بہت سی نافرمانیاں ہم سے ہوتی ہیں لیکن یاد رکھیں رحیمانہ سلوک شفیقانہ سلوک امید دلانے والا حسن سلوک یہ اسلام ہم سے چاہتا ہے اس کو ہم ذلیل دیکھیں اس کو ہم حقارت کی نگاہ سے دیکھیں یا اس کو ہم ذلیل تصور کریں یاد رکھیں یہ طریقہ نبوی طریقے کے خلاف ہے یہ طریقہ بجائے اس کے کہ اس کو اللہ کی طرف لائے اور گمراہ کر دیتا ہے بجائے اس کے کہ شیطان ذلیل ہو شیطان اور اونچا ہو جاتا ہے بجائے اس کے کہ شیطان کے خلاف آپ کریں شیطان کی مددگار آپ بن جاتے ہیں تو نبوی طریقہ یہ ہے معزز حاضرین اگر کسی سے غلطی ہو جائے اسے عار ضرور دلائیں عار ضرور دلائیں سمجھائیں ضرور احساس پیدا کرنے کی کوشش ضرور کریں لیکن وہیں پر اس کے لیے دعائی یا جملے بھی ضرور کہیں دعائی یا جملے بھی ضرور کہیں بعض روایات میں آتا ہے نبی کریم علیہ السلام کے پاس جو شرابی کو لایا گیا اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے اس شرابی کو آر دلانے کا حکم دیا کہ اسے احساس پیدا کرنے والے کلمات کہو اسے بتاؤ کہ اس نے کیا کیا ہے تاکہ احساس ہو تو اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا تھا کہ تم یہ بھی کہو اللہ فی الحم اللہ رحم اے اللہ اس کی مغفرت کر اے اللہ اس پہ رحم کر دعائیہ کلمات بھی ہونے چاہیے ذرا تصور کرے اس آدمی کی سائیکالوجی پر اس آدمی کی نفسیات پر جو گناہ کر کے آیا ہو لوگوں نے اسے عار دلائی ہو اسے سزا دی گئی ہو اپنے گناہ پر شرمندہ ہو لوگ اسے احساس بھی دلاتے ہوں احساس دلاتے دلاتے اس کے حق میں دعا بھی کریں اس کے حق میں ہدایت کی دعا بھی کریں اس کے حق میں دعا یا کلمات بھی کہیں مثبت سوچ اس کے اندر پیدا ہوتی ہے پازیٹو تھنکنگ اس کے اندر پیدا ہوتی ہے اپنے گناہ سے توبہ کو وہ بہتر سمجھنے لگتا ہے اب اس کے بعد مزید آپ اس کی غیر موجودگی میں اپنی دعاؤں میں اس کو یاد رکھیں اپنی دعاؤں میں اس کو یاد رکھیں اس کی رحمت اس کی ہدایت اس کی مغفرت کی آپ دعا کریں اس کے راہ راست پر آنے کی آپ دعا کریں تو یقیناً یہ اسلامی منحج ہے یہ اسلامی اسلوب ہے جو اسلام ہم سے چاہتا ہے کہ ہم اپنے ساتھیوں کے ساتھ اپنے بھائیوں کے ساتھ اپنے لوگوں کے ساتھ تعامل کریں بڑے افسوس کے ساتھ یہ نبوی منحج ہماری زندگیوں میں بہت کم پایا جاتا ہے یہ نبوی منہج بہت کم ہماری زندگیوں میں پایا جاتا ہے گنہگار کو حقیر سمجھنا اس کو گالیاں دینا اس کو برا بھلا کہنا یا اس کے ساتھ بدترین سلوک کرنا یا اس کو اپنے ساتھ کبھی داخل نہ ہونے دینا یا اس کو اور دھکیل دینا اس پر لانتان کرنا یہ ہم لوگوں نے طریقہ اپنایا ہوا ہے یاد رکھیں یہ نبوی منحص کے خلاف ہے اسلام چاہتا ہے کہ بندے لوٹ کر کے آئیں اللہ کو پتا ہے کہ بندوں سے غلطیاں ہوں گی گناہ ہوتے رہیں گے نافرمانیاں ہوتی رہیں گی دن میں کئی مرتبہ بھی گناہ ہو جائے اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بندے سے گناہ ہو پھر توبہ کرے پھر گناہ ہو پھر توبہ کرے پھر گناہ ہو پھر توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ کو خوشی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ

کہ دو لوگ تھے ایک اچھے کام کرتا ایک برے کام کرتا اچھے کام کرنے والا برے کام کرنے والے کو سمجھاتے رہتا بتاتے رہتا کہ نہ کرو نہ کرو نہ کرو وہ بار بار گناہ کے کام کرتا نبی اللہ علیہ السلام کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اس نیکی کرنے والے نے برائی کرنے والے سے کہہ دیا کہ میں نے کتنے مرتبہ تم کو سمجھایا ہے میں نے کتنے مرتبہ تم کو سمجھایا میں نے کتنے مرتبہ تم کو بولا قسم اللہ کہ اللہ کبھی تمہیں معاف نہیں کرے گا قسم اللہ کہ اللہ تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ نے جب یہ کلمات سنے اللہ نے کہا کہ من ذل دیا تو اللہ علیہ کون ہے جو میرے کاموں پر مجھ سے اونچا ہونا چاہتا ہے مغفرت کرنا میری ذمہ داری ہے معاف کرنا میری صفت ہے کون ہے جو اس سے آگے بڑھ چڑھ کے بول رہا ہے کون ہے جو کہتا ہے کہ میں اسے اس معاف نہیں کروں گا اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے غصے میں آ کر کے اس برائی کرنے والے کے گناہوں کی مغفرت کر دی اور اس نیکی کرنے والے کے نک... نیکیوں کو برباد کر دیا نیکیوں کو ضائع کر دیا تو مزہ حاضرین نبی منہس کو اپنائیں لوگوں کو قریب کرنے کی کوشش کریں اللہ سے قریب کریں شریعت سے قریب کریں لوگوں کے سامنے امید دلائیں امید کے دروازے ہمیشہ کھلے رکھیں اللہ کی طرف لوٹنے کا راستہ ہمیشہ کھلا رکھیں اور ان کو کبھی حقارت کی نگاہ سے نہ دیکھیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ نبوی منحج نبوی طریقہ ہمیں سیکھنے کی توفیق نصیب فرمائے آئی اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وہ من بِإِحْسَانٍ اہم بحسان الدِّينِ ام آباد محسوس حضرین جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ اس دنیا میں اگر کوئی پتا بھی ہلتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ہلتا ہے گناہگار گناہ بھی کرے تو اللہ تعالیٰ کی قونی اجازت یعنی اس معنی میں کہ اللہ نے چونکہ بندے کو مکمل اختیار دیا ہے کہ چاہے تو وہ نیکی کرے چاہے تو برائی کرے اللہ نے مکمل اختیار دیا ہے تو اس اعتبار سے بغیر اللہ کے اختیار کو کر نہیں پاتا تو اللہ نے اس کو اختیار دیا ہے تو جو چیزیں اس دنیا میں واقع ہوتی ہیں چاہے نیکیوں کی نیکیاں ہوں نیک لوگوں کا ایمان ہو عبادت گزاروں کی عبادتیں ہوں یہ اللہ کی اجازت سے ہوتی ہیں چاہے کافروں کا کفر ہو ظلم کرنے والوں کا ظلم ہو گناہگاروں کے گناہ ہو یہ بھی اللہ کی اجازت سے ہوتے ہیں دونوں میں فرق یہ ہے کہ پہلی نیکیوں کو ایمان کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اللہ کو پسند ہے اور دوسرے گناہ کے کام نافرمانیوں کے کام اللہ کو ناپسند ہیں اللہ تعالیٰ اس کو نہیں چاہتا اس کو پسند نہیں کرتا نیک کرنے والوں پر اللہ نے اجر و ثواب کے وعدے کیے ہیں جنتوں کے وعدے کیے ہیں برائی کے کام کرنے والوں کو اللہ نے عذابوں کی دھمکی دی ہے جہنم کی وعید سنائی ہے لیکن جتنی چیزیں ہوتی ہیں اللہ کی اجازت اللہ کی اجازت سے ہی ہوتی ہیں تو محسوس حاضرین گناہ گار کو اگر اللہ چاہے تو گناہ سے روک دے اللہ کی پوری طاقت ہے اللہ کی پوری طاقت ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو گناہ گار کو گناہ سے روک دے چوری کرنے والے کو چوری سے روک دے قتل کرنے والے کو قتل سے روک دے زنا کرنے والے کو زنا سے روک دے اللہ اس پر قادر ہے اللہ پوری طاقت رکھتا ہے لیکن جب گناہگار کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے پیچھے بھی اللہ کی بڑی حکمتیں ہیں گناہگار جب گناہ کرتا ہے تو اس کے پیچھے بھی اللہ کی بڑی حکمتیں ہیں علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے اس پر بڑی تفصیل سے کلام کیا ہے اور گناہگار کے گناہ کرنے کے مختلف اس کی حکمتیں ذکر کی ہیں اس میں سے ایک چیز یا کچھ چیزیں جو بیان کہ میں آپ کے سامنے رکھوں کہتے ہیں کہ تاکہ وہ اللہ کے عذاب کا اللہ کی سزا کا اللہ کے غصے کا اللہ کی لعنتوں کا مستحق ہو جائے اللہ کی جہنم رسید ہو اللہ کے عذاب کا مستحق ہو اس لیے اللہ نے راستہ کھلا رکھا ہے کیونکہ وہ اسی کا مستحق ہے وہ اسی کا مستحق ہے تو گناہ کرنے والوں کو ڈرنا چاہیے کہیں اللہ نے ان کو اپنے عذاب کے لیے تو نہیں رکھا گناہ گاروں کو ڈرنا چاہیے کہ کہیں اللہ تعالیٰ کی لانتیں ان پر آنے والی تو نہیں ہیں کیونکہ گناہ چھوٹے چھوٹے پھر بڑے پھر بڑے پھر کفر تک پہنچ جاتے ہیں اللہ کے انکار تک اللہ کو برا بھلا کہنے تک پہنچ جاتے ہیں پہلے قدم پہ بندہ رک جائے تو دوسرے قدم کی حفاظت ہو جاتی ہے قدم قدم آگے بڑھنے لگے تو انسان کو اپنے قدم روکنا مشکل ہو جاتا ہے تو اس کی حکمتوں میں ایک حکمت یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو جہنم رسید کرتا ہے تو دنیا میں حجت قائم کرنی ہے دنیا میں حجت قائم ہونی ہے تاکہ اللہ کے پاس جا کر کے یہ نہ کہہ سکے کہ میں نے یہ تو نہیں کیا میں نے وہ نہیں کیا مجھ سے یہ نہیں ہوا سب چیزیں اس سے ہوں گی سب گناہ اس سے ہوں گے الجزاء من جنس العمل جو جیسا کرے گا ویسا بھرے گا جو جیسا کرے گا ویسا بھرے گا اللہ کا قانون ہے اچھا کرو اچھا ملے گا برا کرو برا ملے گا وہ الجزا الحسنسان احسان کا بدلہ احسان ہی ہوا کرتا ہے احسان کا بدلہ احسان ہی ہوا کرتا ہے اور برائی کا بدلہ برائی ہوا کرتا ہے اس کو مکمل حجت قائم کرنے کے لیے بھی اللہ تعالی گناہ اور گناہگار کے درمیان حائل نہیں ہوتا ہے اللہ نے اختیار ضرور دیا ہے طاقت ضرور دی ہے عقل دی ہے سمجھ دی ہے سمجھ سکتا ہے کہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے اس کے باوجود وہ کرنے کی طرف آگے بڑھے تو سوائے اپنے پیر پہ کلہاڑی مارنے کے اور کوئی کام نہیں کر رہا یہ ایک اس کی حکمت ہے اور اسی طریقے سے ایک حکمت یہ بھی ہے کہ کوئی آدمی اپنی نیکیوں کو بہت زیادہ نہ سمجھنے لگے میں بہت نیک ہوں میں بہت اللہ والا ہوں میں بہت نمازی ہوں میں بہت صدقہ و خیرات کرنے والا ہوں کسی کو اپنی نیکیوں پر غرور نہ ہونے لگے کیونکہ حدیث میں اللہ کے نبی نے یہ بھی فرمایا ہے کہ انسان کوئی ایسے بھی ہوتے ہیں جو زندگی بھر نیکیاں نیکیوں پر نیکیاں نیکیوں پر نیکیاں کرتے چلے جاتے ہیں یہاں تک کہ موت کے قریب کوئی گناہ کر کے گناہ کی حالتیں مر جاتے ہیں بلکہ اللہ حکیم نے یہاں تک کہا کہ نیکیوں پر نیکیاں کرتے ہوئے جنت کے اتنے قریب ہو جاتے ہیں کہ جنت گویا ان کے بالکل قریب پہنچ چکی ہے لیکن آخری کوئی ایسا عمل کر کے بجائے اس کے کہ جنت چلے جائیں جہنم چلے جاتے ہیں تو کوئی اپنی نیکیوں پر غرور نہ کرے تکبر نہ کرے اپنی نیکیوں کو بہت کچھ نہ سمجھے اس احساس کے لیے بھی دنیا میں گناہ ہوتے ہیں اس لیے بھی اللہ تعالی گناہگار اور گناہ کے درمیان حائل نہیں ہوتا تاکہ گناہ و احساس ہو پتہ چلے کہ ہم فرشتے نہیں ہیں ہم دودھ دھلے نہیں ہیں ہم سے بھی غلطی ہو سکتی ہے جیسے اس سے ہوئی جیسے فلاں سے ہوئی جیسے فلاں سے ہو رہی ہے یہ ایک اس کی حکمت ہے اور اسی طریقے سے ایک حکمت یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے گناہ ہو جائے نافرمانی ہو جائے تو اللہ کو اپنی رحمت دکھانی ہے ان کے گناہوں کو معاف کرنا ہے اللہ تعالیٰ کے ناموں میں ایک نام ستیر ہے ڈھانپنے والا چھپانے والا ہم میں سے ہر کوئی اپنی زندگی کو دیکھ لے کتنے گناہ ایسے ہیں جو اللہ نے اس کے چھپا رکھے ہیں کتنے گناہ ایسے ہیں جو اللہ نے چھپا رکھے ہیں اور اللہ مسلمانوں سے بھی یہی چاہتا ہے کہ کسی کے گناہ کا آپ کو پتہ چلے تو پھیلاتے مت پھرو سمجھاؤ نصیحت کرو بتاؤ ڈراؤ اللہ کا عذاب سمجھاؤ اسے اللہ کی پکڑ سے ڈراؤ اس کو لیکن پھیلاتے پھرنا یہ اچھی چیز نہیں ہے پھیلاتے پھرنا اچھی چیز نہیں ہے اللہ کے ناموں میں سے ہے وہ گناہوں کو چھپاتا ہے اور قیامت کے دن بھی یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ بندے کو بلائے گا اپنے سے قریب کرے گا اسے گناہ یاد دلائے گا کہ تم نے فلا وقت یہ گناہ کیا تھا فلا وقت یہ گناہ کیا تھا فلا وقت یہ گناہ کیا تھا میں نے دنیا میں چھپا دیے اور اب جاؤ میں نے تمہیں گناہ معاف بھی کر دیے دنیا میں میں نے چھپا دیا اور جاؤ میں نے اس دنیا کے گناہوں کو یہاں معاف بھی کر دیا اللہ کی رحمت واضح ہوتی ہے اللہ کی مغفرت دیکھ کے آتی ہے اللہ تعالیٰ کی مغفرت سامنے آتی ہے کہ کیسے اللہ تعالیٰ بندوں کے گناہوں کو معاف کرتا ہے اور بندوں کو احساس ہو کہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے تو محسوس حاضرین ایسی کئی حکمتیں ہیں جن کی خاطر اللہ تعالیٰ گناہ اور گناہگار کے درمیان حائل نہیں ہوتا گناہ اور گناہ گار کے درمیان حائل نہیں ہوتا آڑ آڑ نہیں بنتا بلکہ چونکہ اللہ نے اختیار دیا ہے تو اختیار یہ چاہتا ہے کہ مکمل اختیار ہو تاکہ قیامت کے دن یہ نہ کہے کہ انہیں میں نے مجبوراً یہ گناہ کیا میں نے مجبوراً یہ گناہ کیا قیامت کے دن کوئی عذر پیش نہ کر سکے ہاں دنیا میں ندامت ہو جائے تو توبہ کے راستے کھلے ہیں دنیا میں احساس ہو جائے توبہ کے راستے کھلے ہیں تو معزز حاضرین گناہ گاروں کے ساتھ بہتر سلوک کرنا گناہ گاروں کو اللہ کی مغفرت کی امید دلانا ان کو دین کی طرف لوٹانا رب کی طرف لوٹانا یہ نبوی منحج ہے یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے اللہ کے نبی کا طریقہ ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی نافرمانیوں سے محفوظ فرمائے اللہ تعالیٰ ہر قسم کی وہ کام جو اللہ کو غصہ دلانے والے ہوں اللہ ان تمام میں ہماری حفاظت فرمائے اور اللہ تعالیٰ اپنی پوری زندگی میں نبی کریم علیہ السلام کا جو منحج ہے آپ کے جو سنت ہے ان سنتوں کو ہمیں اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے ان سنتوں کو ہمیں زندگی بھر اپنی زندگیوں میں رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی مخروت فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سے جو غلطیاں جو کوتاہیاں ہو جایا کرتی ہیں اللہ تعالیٰ ان سے درگزر فرمائے آئی ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون